حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مستحق رشتہ داروں پر خرچ کرنے کا اجر دگنا ہے۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ غریب شوہر پر خرچ کرنے والی مالدار بیوی اور زیر پرورش یتیم بچوں پر خرچ کرنے والوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انہیں دوہرا اجر و ثواب ملے گا، ایک رشتہ داری نبھانے کا اور دوسرا صدقہ کرنے کا۔